الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر صدق الله العظيم. محترم بھائیو دوستو بزرگو گزشتہ جمعوں سے علامات قیامت کے سلسلے میں باتیں ہو رہی تھی، لیکن ضرورت کے حساب سے ابھی جس وقت سے ہم گزر رہے ہیں وہ جنوری کا مہینہ اور اس میں بھی آنے والی 26 تاریخ یہ جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس ملک کے حساب سے ریپبلک ڈے کہا جاتا ہے، یعنی اس دن اس ملک میں نیا بندھارن لاگو کیا گیا۔ تو کچھ باتیں بندھارن کے تعلق سے اور اس میں بھی ہم مسلمانوں کا پہلے کا کیا رول تھا اور اب ہم کس حیثیت میں ہیں، اس سلسلے کی چند باتیں ہیں۔ لیکن بھارت کے بندھارن کے متعلق اور اس میں ہماری جو حیثیت ہے اس کے متعلق کچھ بات کروں، اس سے پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ بات واضح ہو جائے کہ میں یہ سب باتیں مسجد میں کیوں کر رہا ہوں۔ یہ خیال ہوگا کہ مسجد میں ممبر سے بھارت کے بندھارن کے متعلق کیوں بات ہو رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم لوگوں کے لیے پوری زندگی کے اعتبار سے نمونہ ہے، اور اللہ جل شانہ نے قرآن کریم میں ہمارے لیے اس چیز کا اعلان فرما دیا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ تمہارے لیے بہترین نمونہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہے، اور اس کے لیے خاص طور سے جو اللہ جل شانہ کو راضی کرنا چاہتا ہے اور آخرت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو اگر ہم غور سے دیکھیں اور صحیح نگاہ سے دیکھیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے خاص طور سے دو دور ہیں۔ ایک ہے آپ کا مکی دور، یعنی جب آپ مکہ المکرمہ میں جلوہ افروز تھے، اور دوسرا وہ دور جس کو مدنی دور، جبکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت فرمانے کے بعد مدینہ منورہ میں مقیم ہیں۔ ان دونوں دوروں میں آپ دیکھیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے وطن مبارک کے لیے کیا رویہ اختیار فرمایا۔ جب آپ مکہ مکرمہ میں تھے، ابھی آپ نبوت سے سرفراز نہیں ہوئے تھے، یعنی جو آفیشیل نبوت ہوتی ہے اور
اس کے لیے وحی کے ذریعے سے، جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے قرآن کریم کا جو نزول 40 سال کی عمر میں آپ کو ملا، یہ نہیں ہوا تھا. ویسے آپ نبی تو بہت پہلے سے ہیں، کائنات کے بننے سے بھی بہت پہلے سے آپ نبی ہیں. تو نبوت ملنے سے پہلے، یعنی آپ کی بعثت سے پہلے، آپ کا جو جوانی کا دور تھا، اس میں بھی آپ نے مکہ مکرمہ جو آپ کا وطن تھا، اس وطن کی حفاظت، اس وطن میں امن، چین، شانتی اور سکون برقرار رکھنے کے لیے بہت کچھ کیا. اور آپ نے اپنے وطن مبارک سے آپ کو بہت لگاؤ تھا، اسی لیے جس وقت مکے کے مشرکین نے آپ کو بہت ستا کر مجبور کیا وطن سے نکلنے پر، ہجرت کے موقع پر اللہ کے حکم سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا وطن چھوڑا، تو جس وقت آپ تشریف لے جا رہے ہیں وطن کو چھوڑ کر، اس وقت آپ نے سواری کو اپنی روکی اور اس جگہ سے جہاں سے مکے کے کچھ آثار نظر آ رہے تھے اس طرف رک کر کے آپ نے اپنے وطن سے مخاطب ہو کر وطن کے ساتھ محبت اور لگاؤ کو ظاہر کیا. آپ نے فرمایا کہ اے مکہ، اے میرے وطن، اگر مجھے میری قوم یہاں سے نکلنے پر مجبور نہ کرتی تو میں ہرگز تجھے نہ چھوڑتا. مدنی دور میں، مدینہ منورہ میں مقیم ہونے کے بعد آپ نے اپنا وطن مدینہ منورہ کو بنایا، تو آپ نے مدینہ منورہ کو کامیابیوں سے سرفراز کرنے کے لیے اور وہاں چین، سکون اور شانتی برقرار رکھنے کے لیے بہت سارا کام کیا. سب سے پہلے آپ جیسے ہی مدینہ منورہ میں پہنچے، آپ نے دیکھا کہ وہاں کی آب و ہوا میں ایک قسم کا وائرس پھیلا ہوا تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعائے اللہ جل شانہ سے خوب مانگی مدینہ کی آب و ہوا کے لیے بھی، وہاں کے پھل، وہاں کے اناج اور وہاں کے باغات میں برکت کے لیے خوب دعائیں مانگی. دوسرے نمبر پر آپ نے مدینہ میں بسنے والی جتنی کمیونٹیز تھی، ساری کمیونٹی کے لیڈروں کو جمع کیا، ساری کمیونٹی کے لیڈروں کو، سارے دھرم کے لیڈروں کو نہیں. مدینے میں یہودی بستے تھے، یہودی، سارے یہودیوں کا دھرم ایک تھا، لیکن وہ کمیونٹی 3 کمیونٹی کہی جاتی تھی، بنو نذیر، بنو قریظہ اور بنو قینوقہ. تینوں کا دھرم ایک تھا، تینوں کمیونٹی کا، دھرم کے اعتبار سے نہیں، کمیونٹی کے اعتبار سے تینوں میں کے لیڈروں کو بلایا. دوسری قوم تھی عرب قوم مدینے میں، ان میں بھی 2 کمیونٹی تھی، اوس اور خزرج. تو آپ نے یہ سوچ کے کہ بھئی دونوں کا دھرم ایک ہے، اس لیے دونوں میں سے ایک کو بلا لو. اوس کے لوگوں کو بھی بلایا، خزرج کے لوگوں کو بھی بلایا، لیڈروں کو. کچھ عیسائی بستے تھے، ان کے لیڈر کو بھی بلایا. اسی طرح سے تمام کمیونٹی کے لیڈر کو بلا کر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ایک ایگریمنٹ کیا کہ اس وطن میں امن، چین، سکون اور شانتی برقرار رہے، اس لیے ہم سب مل کر ایک ایگریمنٹ کریں گے. اور اس وقت 54 جس کو ہم آئی پی سی کی دھارا کہتے ہیں نا، ایسے قلم، ایسی 54 قلمیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بنوائی سب کے ساتھ مل کر، سب کے اتفاق سے. اور وہ پوری انسانیت کی تاریخ میں سب سے پہلا کانسٹیٹیوشن ہے جو اگر بنایا گیا ہے پوری دنیا میں. اس سے پہلے کانسٹیٹیوشن بنانا اور ملک میں چین، سکون، شانتی برقرار رکھنا، اس کا تصور کسی کے پاس نہیں تھا. سب سے پہلے کانسٹیٹیوشن اور بندھارن بنانا اور اس کے ذریعے سے پورے ملک میں بسنے والے لوگوں کو امن، چین، سکون اور شانتی بخشنا اور ناانصافی سے بچا کر انصاف دلانا، یہ بات سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ پہنچنے کے چند مہینوں میں آپ نے فرمائی. یعنی یہ چیز ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا حصہ ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کی ہر ادا ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ اور ہمارے لیے ادا کرنے والی اور اپنانے والی چیز ہے.
اپنے ملک میں انصاف برقرار رہے، نا انصافی ختم ہو، امن اور چین اور سکون شانتی قائم ہو، اور یہاں سے اشانتی اور ہنسا ختم ہو جائے، اس کی کوشش کرنا، یہ یقیناً حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا حصہ ہے، اس لیے ہر مسلمان کے لیے یہ دین ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے وطن میں ہر قسم سے، ہر طریقے سے راحت پہنچے، اس کے لیے کوششیں فرمائیں. آپ نے مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد دیکھا کہ مارکیٹ یہودیوں کے قبضے میں ہے، اور یہودی مارکیٹ کے اندر ظلم کے ساتھ کام کرتے ہیں، تو آپ نے صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ پوری جتنی کمیونٹی تھی تمام کو انصاف ملے اور ظلم کسی کا ساتھ نہ ہو، تو آپ نے نیا مارکیٹ بنوایا اور فضیلت بیان فرمائی کہ جو اس مارکیٹ میں آ کر کاروبار کرے گا اللہ جل شانہ اس کو جنت ملے جائے گا. مسلمانوں نے پھر وہاں پر کاروبار کرنا شروع کیا. تو یہ ہم لوگوں کی زندگی کا مقصد ہے کہ جس جگہ ہم رہتے ہو اس جگہ کے ساتھ وفاداری اتنی کہ اس جگہ امن چین سکون شانتی قائم ہو جائے، انصاف قائم ہو جائے، اس کے لیے ہر ممکن کوشش کرنا. ہمارے بڑوں نے 150-200 سال پہلے وہ کر کے دکھایا کہ اس وقت یہاں ظالموں کا قبضہ تھا، جو انٹرنیشنل لیول پر ظالم تھے برٹش، ان ظالموں کے قبضے سے چھڑانے کے لیے، اور یہاں کی لاکھوں کروڑوں آبادی جو مسلمان نہیں تھی، چند لوگ مسلمان تھے، ان لوگوں کو، پوری آبادی کو انصاف دلانے کے لیے اور پوری آبادی کو ظالموں کے ظلم کے پنجے سے چھڑانے کے لیے ہمارے بڑوں نے قربانیاں دی، یہاں تک کہ جانیں بھی پیش کر دی. اس لیے کہ یہ دین کا حصہ تھا. حکومت حاصل کرنے کے لیے نہیں کہ اس ملک کی حکومت آ جائے، یہاں پر کمانڈ حاصل کر لے، یا ہم خلافت قائم کر لے، یہ مقصد نہیں تھا ان کا. اس لیے تو آزاد کروایا اور دے دیا ان کو. تو اب بھی اس ملک کے اندر انصاف قائم کرنے کے لیے اور ظلم سے اس ملک کی عوام کو نجات دلانے کے لیے بندھارن کے دائرے میں رہ کر جو کچھ کیا جائے گا اس کو بھی یقیناً دین کہا جائے گا. اس لیے کہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے ملتا ہے. تو چند جمعوں سے جو چل کر آنے والا مضمون علامات قیامت کے سلسلے میں تھا، وہ روک کر 2-3 جمعوں تک مسلسل اس ملک میں اس کا جو بندھارن ہے اور اس میں رہ کر ہم اس ملک میں کیسے اپنے اسلام کی حفاظت کر سکتے ہیں اور کیسے ہم دین ادا کر سکتے ہیں اس سلسلے کا، وہ چند باتیں اسی لیے لی گئی ہیں. عام طور سے ہم لوگ اسے دین نہیں سمجھ رہے، ہم ایسا سمجھ رہے کہ نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، تلاوت کرنا، ذکر کرنا، دعا مانگنا، یہی دین ہے. یہ بھی دین ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انصاف کی محنت کرنا، ظلم ختم ہو اس کی محنت کرنا، یقیناً یہ دین کا بڑا حصہ ہے. تو اس لیے چند دنوں میں جو 26 جنوری آنے والی ہے، یہ اس ملک کے بندھارن کا دن کہا جاتا ہے. اس حوالے سے ان تمام بھائیوں سے، اور جو جو یہاں نہیں ہے وہ کسی ذریعے سے جن تک بات پہنچ سکتی ہے، وہ تمام لوگوں سے اس بات کی درخواست ہے کہ ہم اپنی تاریخ پڑھیں. ہم لوگ اپنی تاریخ سے بہت دور ہیں. نہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پڑھنے تیار ہیں، نہ آپ کے مقدس صحابہ کی زندگیاں پڑھنے تیار ہیں، نہ ہم اپنے چند سالوں پہلے ہمارے وہ علماء اور ہمارے اہل اللہ اور اولیاء اللہ جو اپنی جانیں تک قربان کر کے چلے گئے انصاف کو قائم کرنے کے لیے، ہم وہ زندگی پڑھنے بھی تیار نہیں ہیں، جس کے نتیجے میں جو کچھ ہمارے دماغوں میں اور جو کچھ ہماری اولاد کی دماغوں میں ڈالا جاتا ہے وہی ہمارے لیے علم بن جاتا ہے. ہمارے ذہنوں میں جو چیز میڈیا کے ذریعے سے، چاہے الیکٹرک میڈیا ہو یا پرنٹ میڈیا ہو، اس کے ذریعے سے جو کچھ پہنچایا جا رہا ہے وہ ہمارے لیے ایسا بن جاتا ہے کہ یہی ہسٹری ہے. اور ہماری بچوں کو جو کچھ اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ یہی ہماری حقیقت ہے. صحیح طور پر تاریخ پڑھنا اور اس کی حفاظت کرنا یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. اس لیے کہ جو قوم اپنی تاریخ سے کٹ جاتی ہے نا، اس کا حال کٹی پتنگ کی طرح سے ہو جاتا ہے.
کٹی پتنگ کا حال کیا ہوتا ہے؟ وہ کسی بھی جگہ جا کر ختم ہو جاتی ہے، وہ یا تو درخت میں پھنس کر ختم ہو جاتی ہے، یا وہ کسی جانور کا لقمہ بن جاتی ہے، یا اس کا کوئی وجود باقی نہیں رہتا. تاریخ سے کٹنے والے قوموں کا یہی حال ہوا ہے. 800 سال تک، 700 سال تک اسپین میں جو مسلمانوں کی حکومت تھی، اور بے شمار مسجدیں اور مدارس قائم تھے، وہاں پر وہ ساری مسجدیں اور سارے مدارس چرچ بنا دیے گئے. تاریخ سے کٹ گئی قوم. اس ملک کا بھی یہ حال ہو سکتا ہے اگر ہم اپنی تاریخ سے کٹتے ہیں. اس لیے آج سب بھائیوں سے درخواست ہے، خاص کر کے نوجوانوں سے درخواست ہے، کہ وہ اس ملک کی جو تاریخ چند سالوں پہلے کی ہے اس کو بھی پڑھے، اور اس سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور آپ کے مقدس صحابہ کی زندگیوں کو خاص طور سے پڑھے، اور صحیح چیزیں اپنی نسلوں تک پہنچائے. یہ اس وقت کا سب سے بڑا پیغام ہے اور سب سے بڑا دین ہے. اللہ جل شانہ ہمیں صحیح سمجھ اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے. جن کی سنت باقی وہ سنت پڑھ لیجئے، جو سنتوں سے فارغ ہو دعاؤں میں لگ جائے.